آج خوش ہوں اس لیے کہ پاکستان کی آزادی کے دن میں اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہوں اور اس ٹائم پہ جب سب سے بڑا کرائسس ہمارے کشمیریوں کے اوپر ہے اور یہ جو پاکستان کے اوپر آپ نے یہ سوچا ہوا ہے کہ آزاد کشمیر پہ کچھ ہمیں سبق سکھانے کا آپ تیار ہو جائیں پھر سے میں کہتا ہوں کہ آپ کی اینٹ کا جواب ہم پتھر سے دیں گے اور آپ کو انشاءاللہ آپ کو اب وقت آ گیا کہ آپ کو ایک سبق سکھائیں گے میں سمجھتا ہوں کہ یہ نریندر موڈی نے ایک اسٹریٹیجک بلنڈر کر دیا ہے یہ اس نے اپنا آخری کارڈ کھیل دیا ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اب بہت بھاری پڑے گا نریندر موڈی کو اور بی جے پی کو سیونٹی دھارا جو ہے یہ بہت پہلے ہو جانی چاہیے تھی لیکن دیر آئے درست آئے اچھا ہے سبھی لوگوں کو جو ہے اس کا لابھ ملے گا کیونکہ عام ناگرک جو ہے وہاں پر بزنس اسٹارٹ کر پائے گا سب سے بڑی بات جو بھی آتنکوادی یا ایسی چیزیں ہوتی تھی ہمارے دیش میں وہ سب سے پہلے وہاں پر انٹر کر کے وہاں پر ان کو پناہ دی جاتی تھی وہ پاکستان سے جو بھی گھسپیٹی آتے تھے وہاں پر ان کو پناہ دی جاتی وہ سب سے زیادہ ان کے لیے ختم ہوگا اور دوسری چیز جو ٹوریزم کا بھی وہ وہاں پر بہت بڑھے گا آنے جانے کا تو کافی پروفٹ ہے ہمارے دیش کو